अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम लोग हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश से लेकर के हिजरत तक के वाक़यात को मुख्तसरन समझने की कोशिश करेंगे। तो अल्लाह के नबी की पैदाइश आमुल फ़ील वाले साल 12 रबी अव्वल को पीर के दिन सोमवार के दिन हुई थी और अगर ईसवी कैलेंडर में देखते हैं तो 22 अप्रैल 571 571 ईस्वी में हुई थी। तो आमुल फ़ील किसे कहते हैं? तो जिस साल अल्लाह के नबी पैदा हुए थे उसी साल अबरहा हाथियों के लश्कर के साथ आया था खाने काबा को शहीद करने के इरादे से। इसी का ज़िक्र अल्लाह ताला कुछ इस तरह कुरान में फ़रमाते हैं, अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील, कि किस तरह अल्लाह ताला ने अबाबिल परिंदों का लश्कर भेजा और वो परिंदे अबरहा की लश्कर पर पत्थर बरसाने लगे और इस तरह से अबरहा और उसका पूरा लश्कर निश्तो नाबूद हो गया और वो लोग खाने काबा तक पहुँच ना सके और इस तरह से अल्लाह ने अपने घर की जो है हिफाजत की। अल्लाह के नबी की पैदाइश होती है, उसके बाद अल्लाह के नबी की परवरिश तो देखभाल की जाती है। तो अल्लाह के नबी ने फ़रमाया कि मैं अपनी माँ का ख्वाब हूँ, मैं ईसा अलैहिस्सलाम की बशारत हूँ और मैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ हूँ। तो अल्लाह के नबी की जो वालदा हैं, अल्लाह के नबी की पैदाइश से पहले-पहले वो ख्वाब देखा करती थी कि अनबिया कराम अलैहिस्सलाम आकर के उन्हें बशारत देते थे कि आपके घर में खातमुन नबिय्यीन की पैदाइश होने वाली है। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ किस तरह से है? तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम अक्सर दुआ किया करते थे अल्लाह ताला से, रब्बना वजअलना मुस्लिमैनि लक व मिन ज़ुर्रियतिना उम्मतन मुस्लिमतन लक व आरिना मनासिकना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। ये दुआ हम लोगों को भी करनी चाहिए अपने औलाद के लिए। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये अक्सर ये दुआ करते थे कि ऐ अल्लाह ताला हमें अपना फर्मा बरदार बना और हमारी औलाद में से भी एक जमात ऐसी पैदा कर जो तेरी फर्मा बरदार हो और बताए हमें इबादत के तरीके और तवज्जो फरमा हम पर, बेशक तू ही तौबा कबूल करने वाला और हमेशा रहम फरमाने वाला है। तो इस तरह से इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने औलाद के बारे में दुआ की थी कि मेरे औलादों में से एक जमात ऐसी बनाना जो तेरी फर्मा बरदार हो और लोगों को तेरी इबादत के तरीके सिखाए। तो अल्लाह के नबी भी जो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल में से हैं। अल्लाह के नबी इस्माइली है और अल्लाह के नबी से जो पहले अंबिया आए हैं वो सब जो थे इसराइली थे। तो यहाँ पे अल्लाह के नबी की पैदाइश होती है तो उससे पहले-पहले अल्लाह के नबी की जो वालिद होते हैं वो इस दुनिया से जा चुके होते हैं। तो पैदाइश के बाद जैसे कि अरब का रिवाज होता है कि जो भी बच्चा पैदा होता है तो दूर गाँव से दूध पिलाने वाली औरतें आती हैं और जिसके घर में भी बच्चा होता है अरब में, मक्के में या उसके आस-पास के इलाके में, उनको लेकर के जाती है वो औरतें दूध पिलाने वाली और जा कर के दूध पिलाती है और साल 2 साल गुज़रने के बाद जब बच्चा जो है मतलब दाना चावल खाने लगता है, रोटी खाने लगता है तो वापस ला कर के उनके माँ के यहाँ छोड़ जाती है और इसके बदले में उन्हें इनाम दिया जाता है या फिर कुछ खाने का सामान दिया जाता है उन औरतों को। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी ऐसा ही हुआ। तो उनको जिस औरत ने लेकर के गई थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उनका नाम दाई हलीमा था। ये सब तो आप लोग को मालूम ही है। तो दाई हलीमा ने किस तरह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश करने के बाद वापस जब अल्लाह के नबी को ला कर के छोड़ा, तो फिर अल्लाह के नबी ने जो है अपनी ज़िंदगी गुज़ारी और अल्लाह के नबी को शुरू से ही जो है अहले अरब जो है, अहले मक्का जो है, वो अमीन समझते हैं कि ये आदमी अमानतदार है, ये किसी भी तरह की कोई ऐब, कोई गुनाह नहीं करता है। तो जब अल्लाह के नबी पर 40 साल की उम्र होती है और पहली वही आती है, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहते हैं कि पढ़िए। तो अल्लाह के नबी कहते हैं कि मुझे पढ़ना नहीं आता। तो फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहते हैं कि पढ़िए अपने अल्लाह के नाम से। तो फिर अल्लाह के नबी जो है इस तरह से पढ़ने लगते हैं। तो ये तो हुआ अल्लाह के नबी की जो है नबूवत मिलने की अ, वाक़यात।
پھر اللہ کے نبی کو جب نبوت مل جاتی ہے تو بعد میں اللہ کے نبی جو ہے دعوت کا کام شروع کرتے ہیں، ہر ایک کو فردن فردن جا کر کے سمجھاتے ہیں، جماعت میں جا کر کے سمجھاتے ہیں، اور کچھ لوگ اس کے بعد ایمان لے کر کے آتے ہیں۔ تو جب مکہ میں اللہ کے نبی اور ان کے ساتھیوں کا عبادت کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے تو اللہ کے نبی 40 لوگوں کا غالباً 40 لوگوں کا ایک لشکر روانہ کرتے ہیں، جو اسلام کی پہلی ہجرت ہوتی ہے۔ تو اس میں عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل تھے، اور بھی دیگر صحابہ کرام و صحابیات شامل تھی۔ تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے ابو سینیا چلے جائیے۔ ابو سینیا جس کو آج ایتھوپیا بھی کہا جاتا ہے، حبشہ بھی کہتے ہیں ہم لوگ۔ تو پہلی جو ہجرت ہوتی ہے وہ عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھیوں کے ساتھ جو ہے حبشہ کی ہجرت ہوتی ہے، جس میں 40 صحابہ وہاں پر جاتے ہیں، اور حبشہ کا جو بادشاہ ہوتا ہے نجاشی، وہ وہاں پر ان کو امان دیتا ہے، رہنے کی جگہ دیتا ہے، اور اس طرح سے وہ وہاں پہ رہ کر کے اپنے دین پر عمل کرتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ کے نبی کی 10 سال گزر جانے کے بعد، جیسے اللہ کے نبی کو 40 سال کی عمر میں نبوت ملتی ہے، تو 10 سال گزرنے کے بعد 622 عیسوی میں جو ہے اللہ کے نبی جب مطلب کہ اپنے عوام سے، مکہ کے لوگوں سے مطلب بہت زیادہ طور پر مایوس ہو جاتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے ہر دم ہر گھڑی ہماری مخالفت کرتے رہتے ہیں، تو اللہ کے نبی ارادہ کرتے ہیں کہ ہم لوگ مکہ سے نکل کر کے مدینہ تشریف لے جائیں گے۔ تو اس رات جو ہے اللہ کے نبی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلاتے ہیں اور اپنے کمرے میں اپنے بیڈ پر سلا دیتے ہیں، اور اللہ کے نبی رات کی تاریکیوں میں نکل جاتے ہیں ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ کی طرف، اور اپنے ساتھ وہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو لیے ہوئے چلتے ہیں۔ تو جیسے اللہ کے نبی پہنچتے ہیں مدینہ میں، مدینہ پہنچنے کے بعد اللہ کے نبی کو وہاں پہ سمجھیے کہ ایک چھوٹی حکومت کا مطلب رہنما مان لیا جاتا ہے مدینہ میں، کیونکہ مدینہ کے لوگ جو ہے وہ اسلام کی طرف زیادہ راغب ہوتے ہیں۔ پھر اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اے انصار، مدینہ کے جو لوگ رہتے ہیں یاد رکھیے ان کو انصار کہا جاتا ہے، اور جو لوگ مکہ سے یا پھر کہیں سے ہجرت کر کے مدینہ آتے ہیں تو انہیں کہا جاتا ہے مہاجرین۔ اللہ کے نبی نے انصار کے بارے میں فرمایا کہ انصار سے محبت نہیں رکھے گا مگر مومن، اور بغض نہیں رکھے گا مگر منافق۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی اسی طرح کی کوئی حدیث آئی ہے کہ علی سے جو ہے محبت نہیں رکھے گا مگر مومن، اور بغض نہیں رکھے گا مگر منافق۔ تو مطلب کہ انصار کا مقام اتنا بڑا ہے کہ جو بھی مومن ہوگا اسے لازم انصار سے محبت ہوگی، اس طرح کے الفاظ اللہ کے نبی نے کہا تھا۔ تو اللہ کا نبی فرماتے ہیں کہ اے انصار مدینہ، تم مہاجرین سے ایک ایک لوگوں کو لے لو اور اپنے گھر لے کر کے جاؤ، اور انہیں بھی جو ہے کھلاؤ پلاؤ، کیونکہ ان کے پاس کچھ نہیں بچا ہے۔ یہ جو ہجرت کر کے آئے ہیں تو ان کا سارا پراپرٹی، ان کا سارا مال سب مکہ میں ہی چھوٹ گیا ہے۔ تو مدینہ کے لوگوں کی بھی قربانی دیکھیے میرے بھائی بزرگوں دوستوں، کہ روایت میں آتا ہے کہ مدینہ کے جو لوگ تھے وہ ایک ایک انصار کو اپنے ساتھ لے کے جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر میرا 2 گھر ہے تو ایک گھر تم لے لو، اگر میرا 2 باغ ہے تو ایک باغ تم لے لو، اگر کسی کی 2 بیویاں ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ آپ پسند کر لو، آپ کو کون بیوی اچھی لگتی ہے تو میں اس کو طلاق دے دوں گا، آپ ان سے نکاح کر لینا۔ تو اس طرح سے مدینہ کے لوگ جو ہے قربانی دیتے ہیں، اور یہ وہی جو اہل مدینہ ہے جنہوں نے جو ہے چاہے بدر ہو یا خندق ہو یا پھر اور بھی جو اسلام کی شروعات کی جنگ ہے اس میں شریک تھے۔ یہ اہل مدینہ جو ہے اللہ کے نبی کے مطلب بہت محبوب ترین لوگوں میں سے تھے۔ ہاں، لیکن مدینہ میں کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو اول درجہ کے منافق تھے، جس میں سب سے اول نام آتا ہے وہ عبداللہ بن ابی کا۔ یہ اس طرح کا مطلب منافقانہ حرکت کرتے تھے یہ لوگ، جب اللہ کے نبی کی مجلس میں رہتے تھے تو اس بات کو قبول کرتے تھے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم آپ پر ایمان لائے ہیں، سب کچھ مطلب ایک مسلمان کی طرح دکھانے کی کوشش کرتے تھے، اور جب اپنے ساتھیوں سے جا کر کے ملتے تھے یہ منافق لوگ
تو کہتے تھے کہ ہم ایمان تھوڑی نہ لائے ہیں، ہم تو ان لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ اسی کے بارے میں قرآن میں فرماتا ہے کہ اے نبی، وہ لوگ سوچ رہے ہیں کہ وہ آپ کو جو ہے بیوقوف بنا رہے ہیں، وہ آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، مگر انہیں یہ نہیں پتہ ہے کہ وہ خود کو دھوکہ دے رہے ہیں ہدایت سے دور رہ کر کے۔ تو جو ہدایت پر ہے وہی حق پر ہے، اور جو ہدایت سے دور ہے وہ خود کو دھوکہ دے رہا ہے، وہ اللہ کے نبی کو دھوکہ نہیں دے رہا ہے۔ تو اس طرح جو ہے انصار کی قربانیاں رہی ہے شروعاتی دور میں اسلام کی۔ اور پھر جب آخرکار فتح مکہ ہو جاتا ہے، لوگ جو ہے گروہ در گروہ اسلام میں داخل ہونے لگتے ہیں، تو اللہ کے نبی جو ہے پھر مدینہ کی طرف دوبارہ تشریف لے جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اب میرا جینا مرنا سب جو ہے اہل مدینہ والوں کے ساتھ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اہل مدینہ سے محبت کرنے کی صلاحیت توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔